باسمه وبحمده والصلاة والسلام على نبيه وجنوده اما بعد حاضرین محترم، وقت کی اہمیت اور قدر اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ وقت ایک ایسا بے قیمت جس کی کوئی قیمت لگائی نہیں جا سکتی، وہ خزانہ ہے۔ تو اس لیے وقت کی قدر جو ہے وہ انسان کو کرنی چاہیے۔ اگر انسان وقت کی قدر نہیں کرتا تو وہ اپنا سب کچھ لٹا بیٹھتا ہے۔ اللہ رب العزت نے انسان کو اس دنیا میں کسی مقصد کے تحت بھیجا ہے، اور وہ مقصد کیا ہے؟ اللہ رب العزت فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ جن و انس کو اللہ نے تخلیق ہی اپنی عبادت کے لیے فرمایا ہے۔ تو لہٰذا یہ جو دنیا میں انسان کی دنیاوی زندگی ہے، یہ کسی مقصد کے تحت اللہ نے عطا فرمائی ہے۔ تو لہذا اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے وقت کی قدر اور زندگی کے بیتتے لمحات کو انسان ہر وقت بغور ان کا جائزہ لے، اپنا محاسبہ کرے کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ تو لہذا اسی وقت کی قدر اور زندگی کو غنیمت جانتے ہوئے ایک حدیث طیبہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں۔ میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمان عالی شان بیان فرمایا، اس میں امت مسلمہ کے لیے بالخصوص اور بنی نوع انسانیت کے لیے بالعموم جو ہے ایک ایسا پیغام جاویداں ہے جو جس پر عمل کر کے انسان اپنی اس دنیاوی زندگی کو کامیاب بنا سکتا ہے، اور پھر اس کے بدلے میں عالم برزخ، عالم حشر اور آگے اللہ رب العزت کے ہاں سرخرو ہو سکتا ہے۔ میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمان عالی شان ارشاد فرمایا، وہ کتب احادیث میں موجود ہے، جس کے الفاظ یہ ہیں کہ میرے کریم آقا نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اغتنم خمسن قبل خمسن، پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانو۔ اب وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ غنیمت کہتے ہیں ایک ایسا مال جو بہت ہی زیادہ قیمتی ہو، ایسی نعمت جو جس کا کوئی نعم البدل نہ ہو۔ تو میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پانچ چیزیں کیا ہیں؟ مختصراً عرض کروں گا کہ اللہ کے پاک محبوب نے ارشاد فرمایا پانچ چیزوں کو، پانچ چیزوں سے قبل غنیمت جانو۔ وہ پانچ چیزیں کیا ہیں، کس کو غنیمت جاننا ہے؟ پہلا ہے وَشَبَابَكَ قَبْلَ حَرَمِكَ، جوانی کو اپنے بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانو۔ وَصِحَتَكَ قَبْلَ سُقْمِكَ، اور اپنی صحت اور تندرستی کو بیماری سے پہلے غنیمت جانو۔ وَغِنَاكَ قَبْلَ فَقْرِكَ، اور اپنے غنا کو، اپنی دولت مندی کو، امیری کو فقر سے پہلے غنیمت جانو۔ وَفَرَاغَكَ قَبْلَ شَغْلِكَ، اور اپنی مصروفیت کو، اپنی فراغت کو جو ہے وہ مصروفیت سے پہلے اسے غنیمت جانو۔ اور وَحَيَاتَكَ قَبْلَ مَوْتِكَ، اور اپنی زندگی کو موت سے قبل غنیمت جانو۔ تو سامعین محترم، حاضرین کرام، ان پانچ چیزوں کا اندازہ فرمائیے کہ جوانی اگر ڈھل گئی تو بڑھاپے میں اس قدر شدت اور قوت سے عبادت نہیں کر سکے گا جس کا حق ادا کرنا عبادت کا تاکہ حق ادا ہو۔ اگر صحت ہے تو صحت میں بیماری سے پہلے اگر صحت ہے تو ہو سکتا ہے وہ بیماری اس کی زندگی کی آخری بیماری ہو، اس کے بعد وہ اجل کو لبیک کہنا پڑے۔ یا اگر اس کے پاس مال ہے تو مال و متاع جو ہے ہو سکتا ہے کل کو وہ فقیر ہو جائے، آج اگر غنی ہے تو اس مال سے فائدہ اٹھائے، اللہ کی راہ میں خرچ کرے۔ اگر اللہ نے اسے فرصت عطا کی ہے تو اسے اپنی مصروفیت سے پہلے غنیمت جانے، اور اس میں اللہ اور اس کے رسول کی اتباع کرے اور اللہ کو یاد کرے، زندگی کو موت سے پہلے جو ہے وہ غنیمت جانے، اور تاکہ ایک دن ایسا آئے گا کہ ہر انسان کے
पास अजल ने आना है, उस पर इंसान ने लब्बैक कहना है, तो उससे पहले मौका है अपने रब को राज़ी करने का, अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाने का। तो लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफीक अता फ़रमाए कि हम इस फरमान आलीशान के तहत अपनी ज़िंदगियों को गुजार कर कामयाबी हासिल कर सकें।